بسم الله الرحمن الرحيم اہل حدیث ہے ہم یہ عزم ہے ہمارا کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا قریشی صاحب بیٹھ کر کہتے ہیں میں اوپن چیلنج کرتا ہوں ڈاکٹر ذاکر نائک کو وہ بے شک بھلے پاکستان انڈیا کے کسی چینل پہ وہ آئیں ان معاملات پہ ہمارے سے ون ٹو ون گفتگو کریں میں نے ناگپور میں کہا تھا اور آج یہاں ان کے علاقے میں کہہ رہا ہوں ذاکر صاحب بہت غیر مسلموں سے آپ نے گرنتھوں پہ مناظرہ کیا ہے ہمت ہو تو اس فقیر بریلی سے مناظرہ کر کے دکھا کوئی بھی شخص جو 10,000 پبلک کوئی دنیا میں جو اپنے خود کی تقریب پہ 10,000 لوگ کو گیدر کر سکتا ہے یہاں ماشاء اللہ کتنے لوگ ہیں تقریباً 5-10 لاکھ لوگ ہیں برابر صرف 10,000 اپنی تقریب پہ اگر وہ جمع کر سکتا ہے اور مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہے میں تیار ہوں کوئی آلتو فالتو رستے والے سے نہیں 10,000 لوگ کو اپنی تقریب پہ جمع کر سکتا ہے وہ اور مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہے میں تیار ہوں کیونکہ میں حق کی بات کرتا ہوں صرف 10,000 اپنی تقریب پہ اگر وہ جمع کر سکتا ہے اور مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہے میں تیار ہوں اور میں کہتا ہوں کہ آؤ آپ کے دھارمک آدمی کو لے کے اگر غلطی ہے بیٹھ کے ہم ڈسکشن کریں گے جس طریقے سے میں نے شری شری روی شنکر کے ساتھ کیا تھا شری شری روی شنکر ہندوستان میں سب سے زیادہ مانے جانے والے ان سکرپچرز میں شری شری روی شنکر ہے ان کے ساتھ مناظرہ کیا میں نے اوپن سٹیج کے اوپر اوپنلی تو اس کے اندر اگر حق بات سامنے آ رہی ہے لوگ حق قبول کر رہے اس میں کیا ہے آپ مجھے ایسی کوئی چیز لے کے آؤ جو میں نہیں مانتا ہوں اور قرآن اور وید میں لکھے میں فوراً مانوں گا اب ایک چیز پیش کرو مجھے کہ ہمارے کتابوں میں کیا لکھا ہے تمہاری کتابوں میں کیا لکھا ہے اپنی کتاب ہی نہیں پڑھی ہے ایسے ڈھونگی لوگ سے کیا بات کرنا میں حق کی بات کر رہا ہوں آپ ایک چیز مجھے دکھاؤ جو قرآن اور وید میں لکھے میں فوراً مانوں گا چیلنج کرتا ہوں میں ایک چیز لکھو جو آپ کے شاستر میں لکھی اور قرآن میں لکھے فوراً مانوں گا میں اس کو بولتے جگر جانگ ہوں میں آپ سے جانگ ہوں لیکن جگر رکھتا ہوں الحمدللہ بڑے منچ پہ صرف یہاں نے دیگر ممالک میں جا کے بولتا ہوں اس لیے لوگ مجھ سے ڈرتے ہیں کہ آ جائے گا تو پول کھل جائے گا بھائی ہماری دکان بند ہو جائیں گی لوگ بولتے ہیں ہماری دکان بند ہو جائیں گی میں جب جانتا ہوں میں حق کے اوپر اور جیسا آپ نے صبح میں کہا تھا کہ لوگ ورودھ کریں گے اچھے لوگ کا وہی بات میں حق کی بات کیوں کس سے ڈرنا کھلے منچ پہ کہہ رہا ہوں مجھے آزادی ہے اس دیش میں اگر کسی کو آنے کا مقابلہ کرنے کا تو ڈائلگ بھی کرنے کا میں تیار ہوں ایسا آدمی جس کے پاس رہا اس وقت کے ابن الوقت علماء کا سستی شہرت کی خاطر دنیا کے عظیم ترین انسان ڈاکٹر ذاکر نائک حافظہ اللہ پر طعن و تشنیع وہ شخص ہے جو اس امت کا بہت بڑا مصلح جس کے ہاتھ پر ہزاروں لوگ کلمہ توحید پڑھ کر مسلمان ہو رہے ہیں اللہ اس کی حفاظت فرمائے کہ گزشتہ روز مناظر اسلام علامہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب نے ذاکر نائک صاحب کا بے ادبی پر مشتمل کلپ سننے کے بعد جذبہ عشق رسول سے سرشار ہو کر مناظرے کا چیلنج دیا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو اس کے بعد مولانا عمر صدیق صاحب جو کہ غیر مقلد شخصیت ہے انہوں نے اس مناظرے کے چیلنج کو قبول کیا اپنے تہیں اس مناظرے کے چیلنج کو قبول کرنے کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں اس مسئلے پر علامہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں حالانکہ ان کا مناظرہ کرنا بنتا بھی نہیں حنیف قریشی جو ہے وہ بریلوی مکتبہ فکر کا خود معتمد نہیں ہے تو ہمارے مقابلہ میں عمر صدیق کے مقابلہ میں یا خلیل الرحمان جوید کے مقابلہ میں وہ شخص لایا جائے جو بریلوی مکتبہ فکر کا معتمد ہو یہ تو خود متنازع شخصیت ہے وہ تو اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں اور انہیں تو سوچنا اور غور کرنا چاہیے کہ 2009 میں ناظرین آپ یوٹیوب پہ جا کر ملاحظہ کیجئے کہ 2009 میں علامہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب نے ڈاکٹر طالب الرحمان مولانا عمر صدیق سمیت کئی غیر مقلد مناظرین کو شکست فاش دی جس کے زخم اب تک تازہ ہے تو وہ کیا مناظرہ کریں گے کہ ہم نے تو چوری کی تھی
उस मुनाजरे के अंदर हमने तो एक बेईमानी की थी। क्यों की थी? हमें पता था कि मुकाबले में प्रोफेसर तालिबुर्रहमान शाह साहब है, यह इलम का दरिया है, यह इलम का समुंदर है, हम मुनाजरा हार जाएंगे। अगर हार गए, हमने चाल चलनी थी, चाल चलने के लिए हमने अपना एक बरेलवी अहले हदीसों में बिठाया हुआ था। हमने कहा कि हम मुनाजरा हार गए या हम दबदबे में नीचे आ गए, तू खड़े होकर के ऐलान करना कि अहले हदीस से मैं बरेलवी होता हूं, ताकि हमें कुछ थोड़ा सा सहारा मिल सके। उस बंदे ने खड़े होकर के कहा है, उस बंदे ने खड़े होकर के कहा है कि जी मैं अहले हदीस से बरेलवी होता हूं। उस मुनाजरे में है, उसने खड़े होकर के कहा है कि मैं बरेलवी होता हूं। वो बंदा हमारा था, हमने बिठाया था, अपने खौफ से बिठाया था, अपने डर से। अल्लाह के घर में खड़े होकर के झंके की चोट पर कहता हूं, रब्बे सुल जलाल की कसम, वो बरेलवी था, हमने बिठाया था, हमने बिठाया था। और फिर अगर तुम्हें सबूत चाहिए, सबूत देता हूं। फिर भी मसलक अहले हदीस के किसी मसला पर और किसी भी गलतफहमी के इजाले के लिए मैं आप लोगों से गुफ्तगू के लिए तैयार हूं। आप मुझे कराची बुला लें, या बोलकर नुमाइंदा यहां पर भेज दें, या आप मुझे मोबाइल फोन के जरिए कॉल पर ले लें, मैं हर वक्त तैयार हूं। मुनाजरे का चैलेंज डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को है। अगर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब शिकस्त की वजह से या किसी भी और वजह से खुद सामने नहीं आना चाहते, तो जो भी आदमी उनका नुमाइंदा बनना चाहता है, हालांकि नुमाइंदा डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को बनाना चाहिए, लेकिन आज खुद कोई आदमी अगर नुमाइंदा बनना चाहता हो, रहा डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिज़हुल्लाह, उनके सामने तुम जैसे बच्चे को बैठाना उनकी तौहीन है। उनके सामने अगर बैठना है तो अपनी जमात के किसी जिम्मेदार शख्स, इल्मी शख्सियत को सामने लाइए। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।